अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम पिछली वीडियो का पार्ट 2 आपके साथ शेयर करेंगे। ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि हमने पूरी कोशिश की है कि आपको ऑथेंटिक वाक़ियात बताएं, लेकिन अगर आपको कोई बात ठीक नहीं लगती तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस्लाह करें। एक दिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रज़ाई भाई के साथ बकरियों की देखभाल करने गए। हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के बेटे उनके पास दौड़ते हुए आए और कहा कि सफ़ेद लिबास पहने 2 आदमियों ने मेरे कुरैशी भाई यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिटाकर उनका सीना खोल दिया है। इस वाक़ये को शक सदर कहते हैं। इंशाअल्लाह आगे इस वीडियो में हम आपको वाक़या शक सदर की तफसील बताएंगे। फिर हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा और उनके शोहर जल्दी से बाहर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। देखा तो आप सही सलामत खड़े थे, लेकिन चेहरे मुबारक का रंग थोड़ा बदल गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा को देखते ही रोते हुए उनके पास आ गए। दोनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गले लगाया और बहुत प्यार से पूछा, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, बेटा क्या बात है? रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम ये है, 2 आदमी मेरे पास आए और मेरा सीना खोल दिया, इसमें कुछ रख कर इसे पहले की तरह सी दिया। ये सुनकर हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के शौहर कहने लगे, मुझे डर है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी चीज़ का असर है, इसलिए जितना जल्दी हो सकता है इनको इनके घर वालों के पास छोड़ आएं। ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा के पास मक्का वापस ले गए। हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा ने हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा, मेरे कहने से पहले किस बात की वजह से आप इन्हें वापस ले आईं? हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये पूरा वाक़या सुनाया। ये सुनकर हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हरगिज़ ऐसा नहीं करेंगे। मुझे यकीन है कि मेरे बेटे की ज़िंदगी का एक अजीम मकसद है। क्या मैं आपको इसके बारे में ना बताऊं? मेरे लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमल और पैदाइश का हर लम्हा बहुत आसान था, और उस वक्त में मैंने देखा कि एक नूर निकल रहा है जिसने बसरा के किले रोशन कर दिए हैं। इसके बाद हज़रत आमिना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले लिया और हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा वापस आ गईं। आए जानते हैं इन वाक़ियात में हमारे लिए क्या सबक हैं और अल्लाह ताला की क्या हिकमतें हैं छुपी हुई इनमें। सीरत के तालिब इल्म अपनी पूरी ज़िंदगी पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतों के आसार देखते हैं। जिस तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखभाल के लिए लेने के बाद हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी एक रात में बदल गई। इस वाक़ये से हमें ये पता चलता है कि अल्लाह ताला अपने फर्मा बरदार बंदों के लिए जो फ़ैसले करते हैं वही उनके लिए सबसे अच्छे होते हैं। पहले हलीमा रज़ी अल्लाह अन्हा और उनके शौहर यतीम होने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेना नहीं चाहते थे, और सिर्फ़ इसलिए ले लिया कि कोई और बच्चा नहीं मिला था। यकीनन अल्लाह ताला का इंतखाब उनके लिए बेहतरीन था। यहाँ पर भी हर मुसलमान के लिए एक सबक है। हम नहीं जानते कि ज़िंदगी में हमारे लिए
کیا فائدہ مند ہے۔ اس لیے ہمیں دل سے اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر مطمئن رہنا چاہیے، اور جو ہماری قسمت میں اللہ نے نہیں لکھا اس پر افسوس نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا اہم سبق یہ بھی ہے کہ بچوں کو قدرتی فطرت پر رکھنے کے لیے اور ذہن اور جسم کی اچھی تربیت کے لیے عرب میں شہر کے لوگ اپنے بچوں کی پیدائش کے بعد کچھ سالوں کے لیے گاؤں بھیج دیتے تھے۔ اس بارے میں شیخ محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ افسوس کی بات ہے کہ ہمارے بچے قریب قریب بند گھروں میں اور عمارتوں کے ہجوم میں رہتے ہیں۔ ایسی زندگی سے انہیں قدرتی اور تازہ ماحول میں رہنے کے سکون کا پتہ نہیں چلتا۔ قدرتی ماحول سے دور رہنے کی وجہ سے اور ہر وقت مصنوعی چیزیں استعمال کرنے سے انسان پریشانیوں اور ذہنی دباؤ جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ کچھ ماہر تعلیم کے نزدیک بچوں کی تربیت قدرتی آب و ہوا میں ہونی چاہیے تاکہ اس انسان کے خیالات اس کائنات کی حقیقت سے مل جائیں، لیکن ایسا کرنا آج کل کے دور میں کافی مشکل ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالص عربی سیکھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ سے زیادہ خوش بیان کوئی نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے، اور مجھے ایسا ہونے سے کون روکے گا، کیونکہ میں قریش سے ہوں اور میری پرورش بنو سعد قبیلے میں ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں واقعہ شق صدر کی تفصیل۔ یہ واقعہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت دی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص مقصد کے لیے چن لیا تھا۔ امام مسلم اپنی کتاب صحیح مسلم میں شق صدر کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ انس بن مالک بتاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ جبرائیل امین تشریف لائے اور آپ کو لٹا کر سینہ شاک کر دیا۔ پھر آپ کا دل نکالا اور اس میں سے ایک ٹکڑا نکال کر فرمایا، یہ شیطان کا حصہ تھا جو نکال دیا گیا۔ پھر دل کو سونے کے پیالے میں زمزم کے پانی سے دھو کر جوڑ دیا اور اسی جگہ واپس رکھ دیا۔ ادھر بچے دوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ یعنی دائی حلیمہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا گیا ہے۔ وہ لوگ یعنی دائی حلیمہ رضی اللہ عنہ اور ان کے شوہر وہاں پہنچے تو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہیں، لیکن چہرے کا رنگ اترا ہوا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک پر سلائی کے نشان دیکھا کرتا تھا۔ بے شک شیطان کے اثر سے پاک ہونا نبوت کی پہلی نشانی تھی، اور اس لیے بھی تاکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی اپنی حیات مبارکہ میں گناہ اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں اور قلب میں صرف توحید باقی رہے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ قریش میں برائیاں عام ہونے کے باوجود بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بتوں کے سامنے سجدہ یا بڑے گناہ نہیں کیے۔ شق صدر کا واقعہ سب کے سامنے اس لیے کیا گیا تاکہ لوگوں کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی تعلیمات پر ایمان لانا آسان ہو جائے۔ اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو صاف کیا گیا کہ سب لوگوں کو اس واقعے کا علم ہو۔ اس واقعے سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس حد تک محفوظ رکھا، اور شیطان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر انداز ہونے سے
روکے رکھا۔ اس کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہنچے۔ فیوچر میں مزید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے قصے جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔